السلام علیکم، میں ہوں محمد اسنین اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ٹیکنیکل جٹ ون۔ دوستو، آج کی یہ خاص ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ انہیں ٹائل لگانا چاہیے اپنے گھر میں یا ماربل لگانا چاہیے، اور ٹائل کتنی دیر زیادہ چلتی ہے یا ماربل زیادہ چلتا ہے، اور ان دونوں کے ریٹ میں کیا فرق ہوتا ہے، ٹائل کا کیا فائدہ ہے، ماربل کا کیا فائدہ ہے، یہ سب بتانے کے لیے میں آپ کو یہ ویڈیو بنا کے بتا رہا ہوں، سمجھا رہا ہوں۔ اکثر لوگ گھروں میں جب ہم کام کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ان کا یہی سوال ہوتا ہے کہ ہمیں ٹائل لگانی چاہیے یا ماربل لگانا چاہیے، اور ٹائل کا کیا فائدہ ہے، ماربل کا کیا فائدہ ہے۔ تو یہ سب آج ہم اس ویڈیو میں جانیں گے۔ تو اس ویڈیو میں میں نے وہ سب کچھ لکھ دیا ہے کہ ہمیں ٹائل کہاں لگانا چاہیے، ماربل کہاں لگانا چاہیے، ٹائل کتنی دیر چلتی ہے اور ماربل کتنی دیر چلتا ہے۔ تو آپ یہ ویڈیو پوری اینڈ تک دیکھیے اور ایک ایک چیز کو سمجھیے کہ ماربل کو کہاں لگانا چاہیے، ٹائل کو کہاں لگانا چاہیے، اور ان دونوں کے فائدے کیا ہیں، نقصان کیا ہیں، وہ سب آپ کو اس ویڈیو میں پتہ چلیں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے میری گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں اور بیل کا بٹن آن کر دیں تاکہ میں آگے بھی ایسے مشورے آپ کو دیتا رہوں۔ Thank you.
Thank you.